بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عقيدة طحوية كي شرح كدرس جاري هي. آج كدرس مي إمام أبو جعفر الطحوي رحمة الله عليه كيس جملة سي درس کا آغاز کرتے ہیں. امام صاحب فرماتے ہیں، قدیم بلا انتہاء، قدیم بلا ابتداء، دائم بلا انتہاء. قدیم بلا ابتداء، دائم بلا انتہاء. وہ قدیم ہے، اس کی کوئی ابتداء نہیں، وہ دائمی ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں. اللہ تعالی جل شانہ کے تعلق سے جو اہل سنت جماعت کا عقیدہ ہے، شیخ صاحب نے اپنے عقیدے کا آغاز اسی بنیاد سے کی ہے، اور توحید کا ذکر کرنے کے بعد توحید عبادت جو بنیاد ہے توحید کی، اس کا ذکر کرنے کے بعد شیخ صاحب اب اسماء و صفات کے تعلق سے چند اہم باتیں فرما رہے ہیں، جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ سلف صالحین نے اسماء و صفات کی توحید کے تعلق سے بہت اہتمام کے ساتھ اور وضاحت کے ساتھ اپنے عقیدے کو بیان فرمایا. اس جملے میں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے تعلق سے جو اہم باتیں ہیں کہ وہ قدیم ہے، اس کی ابتداء نہیں، اور وہ دائمی ہے، اس کی کوئی انتہا نہیں. شیخ صالح ابن فوزان الفوزان حفظہ اللہ اس جملے کے تعلق سے فرماتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن. هو الاول والآخر، سورة الحدید آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہی پہلا ہے اور وہی آخری ہے. وقوله علیہ الصلاۃ والسلام، اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم میں حدیث نمبر 2713 میں 2713، انت الاول فلیس قبلك شيء وانت الاخر فلیس بعدك شيء. یا اللہ تعالیٰ، تو ہی پہلا ہے، تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں، اور تو ہی آخری ہے، تیرے بعد کوئی چیز نہیں. السلام علیکم. لیکن اگر ہم ذرا غور کریں، شیخ صاحب نے یہ فرمایا ہے قدیم بلا ابتداء، اور قرآن مجید کی آیت میں حدیث میں قدیم کا لفظ نہیں ہے، الاول کا لفظ ہے، تو اس کی وضاحت بہت ضروری ہے. کیا قدیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے یا نہیں، تو اس کی وضاحت کے لیے شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں کہ کلمۃ القدیم جو ہے، یہ لفظ جو ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے جائز نہیں ہے. قدیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے نہیں ہے. لیکن ناموں میں سے کیوں نہیں ہے، کوئی جانتا ہے؟ اس کا کوئی ثبوت، کوئی دلیل نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات کے تعلق سے بغیر دلیل کے، بغیر ثبوت کے بات نہیں کی جاتی، بالکل اجازت نہیں ہے. سلام رحمۃ اللہ. تو شیخ صاحب فرماتے ہیں قدیم کا جو لفظ ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے جائز نہیں ہے، الا من باب الخبر، الا کہ خبر دینے کے اعتبار سے تو جائز ہے. کچھ خبر دینا چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قدیم ہے، خبر کے اعتبار سے تو ٹھیک ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے باب میں، اسماء و صفات کے اعتبار سے ہرگز جائز نہیں ہے. جیسا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے الاول نام ہے،
اور الاول قدیم جیسا نہیں ہے، کیونکہ قدیم سے پہلے کوئی چیز ہوتی ہے، قدیم کمپیریٹیولی قدیم ہوتا ہے، ہمیشہ یاد رکھیں قدیم یعنی پرانا، کمپیریٹیولی یہ قدیم ہے، کیا اس سے پہلے کوئی چیز ہے یا نہیں، اس کی نفی نہیں ہوتی، لیکن الاول جیسا فرماتے ہیں الاول فلیس قبل اشیاء، جو پہلا ہوتا ہے اس سے پہلے کوئی چیز ہوتی ہے، وہ ہوتا ہی پہلا ہے خود الاول ہوتا ہے، لیکن قدیم، قدیم خود تو قدیم ہے لیکن اس سے پہلے کوئی چیز ہے یعنی اس کی نفی نہیں ہوتی، تو جو الاول میں معنی ہے وہ قدیم میں نہیں ہے، اور قدیم اور اول میں فرق ہے لفظ کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے بھی، اس لیے الاول تو اللہ تعالیٰ کا نام ہے، کیوں نام ہے اللہ تعالیٰ کا، کیونکہ قرآن مجید میں بھی ہے اور اسے حدیث میں بھی آ گیا ہے، قرآن مجید کیا ہے سورۃ الحدید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هو الاول والآخر، الاول بھی اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور الآخر بھی اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اور حدیث میں آیا ہے هو الاول انت الاول فلیس قبلك شيء وانت الاخر فلیس بعدك شيء، تو الاول والآخر اللہ تعالیٰ کے دو نام ہیں، اور قاعدہ یاد ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے تعلق سے کوئی بھی نام یا کوئی بھی صفت بغیر دلیل کے ثابت نہیں ہو سکتی، اور دلیل ہے قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے بعض لوگوں سے غلطی ہوئی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی اچھا نام اللہ تعالیٰ کے لیے جائز ہے، جو بھی اچھا نام ہے بشرط یہ کہ اچھا ہو اللہ کے لیے جائز ہے، یہ بات بالکل غلط ہے، کیونکہ ہر نام اچھا نہیں اللہ تعالیٰ کے لیے، ہمارے نزدیک تو اچھا ہو سکتا ہے، محمد، خالد، احمد اچھے نام ہیں، عبداللہ، عبدالرحمن، تو کیا اللہ کا نام عبدالرحمن رکھ دے، اللہ کا نام خالد رکھ دے، محمد رکھ دے، نہیں، نام تو اچھے ہیں لیکن اللہ کے لیے کیوں جائز نہیں ہے، کیونکہ اس کی دلیل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے نام توقیفی ہیں، توقیفی یعنی سٹاپ، وقف، توقف کریں جب تک کہ کوئی دلیل نہ ہو، اور دلیل قرآن مجید کی آیت یا حدیث، اس لیے کوئی بھی شخص آپ سے پوچھے کہ مثال کے طور پہ القاہر اللہ تعالیٰ کا نام ہے کہ نہیں، اگر آپ کو دلیل یاد ہے تو آپ کہیں جی ہاں هو القاهر فوق عباده، قرآن مجید کی آیت ہے، اگر آپ کو دلیل نہیں آتی آپ کے اللہ اعلم میں نہیں جانتا ہوں، دلیل دیکھ کے بتا سکتا ہوں میں، لیکن کیونکہ اچھا نام ہے مجھے پسند ہے اللہ کے لیے جائز ہے، نہیں یہ بات بالکل غلط ہے، شیخ صاحب فرماتے ہیں، صالح فوزان کی بات میں آگے بتاتا ہوں، فرماتے ہیں لیکن المؤلف رحمہ اللہ احتاط، اب مؤلف امام ابو جعفر الطحاوی جو ہیں انہوں نے احتیاط سے کام لیا، انہیں قدیم تو کہہ دیا لیکن ساتھ بلا ابتداء، وہ قدیم ہے اس کی کوئی ابتداء نہیں، اس لیے معنی ٹھیک ہو گیا، خبر کے اعتبار سے، نام یا صفت کے اعتبار سے نہیں، قدیم اللہ تعالیٰ کا نام نہیں ہے کیونکہ دلیل نہیں ہے دو لفظوں میں، لیکن کیا یہ جو کہا گیا یہ صحیح کہ غلط ہے، قدیم اگر اکیلا ہوتا بغیر ابتداء کے لفظ کے تو غلط تھا، کیوں؟ کیونکہ قدیم سے پہلے کوئی اور بھی چیز ہو سکتی ہے نا، لیکن قدیم بلا ابتداء یعنی وہ قدیم ہے اس کی کوئی ابتداء نہیں، اب الاول جیسا ہو گیا کہ نہیں، اب الاول جیسا ہو گیا، اب یہ معنی صحیح ہے، معنی صحیح ہے لیکن نام اور صفت نہیں لے سکتے اس لفظ سے، بات واضح ہے؟ علامہ محمد الحسن البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یاد رکھو یہ اچھی طرح جان لو کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے القدیم نام نہیں ہے، بلکہ یہ متکلمین کے الفاظوں میں سے ایک لفظ ہے، القدیم جو عربی لغت میں جو معنی ہے قدیم کا جس زبان کے مطابق قرآن میں نازل ہوا ہے وہ دوسروں پر متقدم ہے، قدیم جو دوسروں پر متقدم ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ هذا قدیم للعتیق، یعنی یہ چیز قدیم ہے یعنی یہ دوسروں سے متقدم ہے، اس سے پہلے کوئی اور متقدم ہے اس کی نفی نہیں ہوتی، لیکن یہ پرانی چیز ہے اس کا یہ معنی ہوتا ہے، اور یہ جدید نئی چیز کے لیے، قدیم کا الٹ کیا ہے؟ ضد، جدید، نیا، اب نیا اور پرانا، اور عربی زبان والے جو ماہرین ہیں جو عرب ہیں وہ جب قدیم نام استعمال کرتے تو وہ اس پر استعمال کرتے جو دوسروں پر متقدم ہے، اس پر نہیں استعمال کرتے جو سب سے پہلے ہے، فرق یاد رکھیں ذرا،
یہ چیز قدیم ہے، یہ شخص قدیم، یہ درخت قدیم ہے، دوسروں سے تو قدیم ہے لیکن کیا سب سے پہلے ہے؟ یہ معنی اس لفظ میں نہیں پایا جاتا. شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ اس جملہ کے تعلق سے فرماتے ہیں، یہ لفظ جو ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں موجود نہیں ہے، قدیم کا لفظ جو ہے، جیسا کہ شارح رحمہ اللہ نے اس کی نشاندہی کی. میں شارح جو مرز الحنفی ہیں انہوں نے کیا بات کی وہ بھی آپ کے سامنے میں رکھوں گا ابھی، اور ان کے علاوہ بھی بہت سارے علماء نے اس کا ذکر کیا ہے، لیکن یہ جو قدیم کا لفظ ہے یہ علماء الکلام نے اس کو بیان کیا ہے تاکہ وہ ثابت کریں یہ کہ اللہ تعالیٰ موجود ہے ہر چیز سے پہلے، اور اللہ تعالیٰ کے نام توقیفی ہیں. بغیر ثبوت کے اللہ تعالیٰ کے کوئی نام بھی ہم ثابت نہیں کر سکتے بغیر دلیل کے، الا کہ کوئی نص ہو، یعنی آیت ہو قرآن مجید میں سے یا صحیح حدیث میں سے. اور کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کے ناموں اور صفات کے تعلق سے ہم ثابت نہیں کر سکتے محض اپنی رائے کی بنیاد پر، جیسا کہ سلف صالحین نے اس کو بیان فرمایا ہے. اور جو لفظ قدیم ہے وہ دلالت نہیں اس کے اندر موجود جو الاول میں ہے، کیونکہ عربی زبان میں القدیم وہ ہے جو دوسروں پر متقدم ہے. اور پھر آخر میں یہ فرماتے کہ جب مؤلف نے قدیم بالابتداء کا لفظ بیان کر دیا ہے تو یہاں پر ان کی بات یہ ٹھیک ہے، زیادت جو زیادہ ابتداء کا لفظ بالابتداء کا لفظ جو زیادہ ہے اس کے ساتھ ٹھیک ہے، لیکن قدیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے نہیں ہے اور نہ ہی کسی کے لیے جائز ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ قدیم ہے نام کے اعتبار سے، لیکن جو صحیح نام اللہ تعالیٰ وہ ہے الاول، الاول والآخر. ابن عبد العزیز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ شرح عقیدہ طحاویہ میں فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے هو الاول والآخر، اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الاخر فلیس بعدک شیء. وہی بات ہے جو شیخ صالح الفوزان نے جس شرح سے ابتدا کی. جیسا فرماتے ہیں ابن عبد العزیز الحنفی کہ شیخ صاحب کا یہ کہنا امام ابو جعفر الطحاوی کا کہ قدیم بلا ابتداء دائم بلا انتہاء و معنی اسم الاول والآخر، ان کی دونوں کے معنی جو ہے وہ الاول والآخر میں موجود ہے. والعلم بثبوت هذين الوصفين مستقر في الفطر، اور یہ جاننا یہ علم جو ہے ان دونوں وصف کے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے اور سب سے آخر میں ہے، ہر بندہ اپنی فطرت سے جانتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے ہے اور سب سے آخر میں ہے. اور جو متکلمین ہیں، شاہ صاحب آگے فرماتے ہیں، جو متکلمین ہیں اہل الکلام والے انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں القدیم داخل کر دیا، اور یہ اللہ تعالیٰ کے اسم حسنہ میں سے نہیں ہے، لیکن پھر تاکید ہو رہی ہے کیونکہ قدیم جو عربی لغت میں معنی ہے قدیم کا، جو جس قرآن جو نازل ہوا ہے وہ دوسروں پر متقدم ہے. پھر وہی بات جو شیخ علامہ البانی نے بیان کی ہے اس کی تفصیل بیان کی ہے، اور آگے فرماتے ہیں یعنی چند مثالیں دی ہیں کہ قدیم کے معنی میں معنی وہ نہیں ہے جو الاول میں معنی ہے. مثال کے طور پہ فرماتے ہیں افرأیتم ما کنتم تعبدون، کیا تم نہیں دیکھتے جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے، انتم آباؤکم الاقدمون، تم اور تمہارے گزرے ہوئے باپ، الاقدمون پرانے، کیا ان سے پہلے کی نفی ہوتی ہے؟ جو پہلے تھے ان کو نفی نہیں ہوتی، تو قدیم کمپیریٹیولی ہوتا ہے جو ان سے پہلے ہوں. اور پھر مثال کے طور پہ فرماتے ہیں کہ امام شافعی کا قول، ایک قول قدیم ایک قول جدید ہے، امام شافعی کے بعض اقوال کہتے ہیں یہ قول قدیم ہے امام شافعی کا، پھر قول جدید بھی ہوتا ہے. اچھا کوئی جانتا ہے کہ امام شافعی کا قول قدیم اور قول جدید کب اور کیسے پتہ چلتا ہے؟ قول قدیم امام شافعی کا وہ قول جب وہ عراق میں تھے فتویٰ دیا کرتے تھے، اور قول جدید جب وہ مصر سے فتویٰ دیا کرتے تھے. قول قدیم عراق میں اور قول جدید مصر میں. اور اسی طریقے سے قدم،
قدم کو قدم کیوں کہا جاتا ہے؟ قدم انسان کا قدم ہوتا ہے نا، قدم کو قدم کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ پورے جسم سے وہ آگے ہوتی، جب انسان چلتا ہے پہلے قدم ہی بڑھاتا ہے نا آگے، پھر جسم اس کے پیچھے چلتا ہے. اور شیخ صاحب فرماتے ہیں کہ القدیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں شامل کر دے اصحاب الکلام. یہ بات بار بار اسی کہہ رہا ہوں کہ اصحاب الکلام، اہل الکلام کی باتیں اچھی نہیں ہوتی، اور اہل الکلام جو چیز ثابت کریں اکثر باتیں بغیر دلیل کی ہوتی ہیں، محض اپنی رائے کی بنیاد پہ اور کلام کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. اس لیے بار بار دیکھیں شیخ صاحب تیسری مرتبہ فرما رہے ہیں، اور یہ مشہور ہے اکثر اہل الکلام کے پاس کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ہے. وقد انکر ذلک کثیر من السلف والخلف، اور بہت سارے سلف و خلف میں سے انکار کیا کہ اللہ تعالیٰ کے نام میں سے. منہم ابن حزم، حزم ان میں سے ایک ہے، بہت سارے علماء نے سلف صالحین میں اور بعد میں ان کے آنے والے جو ان کے جو متبعین ہیں انہوں نے بھی اس کا انکار کیا کہ قدیم اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے نہیں، کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. پھر آگے آخر وہی بات کرتے ہیں کہ شریعت میں جو نام ہے اللہ تعالیٰ کو الاول ہے، اور وہ قدیم سے زیادہ بہتر ہے، کیونکہ جسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو بھی اس کے بعد میں ہے وہ اس کی طرف لوٹتا ہے، جو اول ہے وہ سب سے آگے سب سے پہلے ہے قدیم کے خلاف. اور یاد رکھیں بڑی پیاری جملہ آخر میں فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام جو ہیں حسنہ ہیں، صرف حسنہ نہیں ہے. کیا فرق ہے دونوں میں؟ الحسنہ اور الحسن والحسنہ. حسنہ وحسن میں کیا فرق ہے؟ اچھا، حسن تو اچھا ہے، اچھا. اور الحسنہ بہت اچھا، بہت خوبصورت. حسنہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک حسنہ جو ہے، اور جو حسن ہے وہ تمہارے نزدیک حسن ہے. ہر خوبصورت چیز، ہر اچھی چیز اللہ تعالیٰ کے لیے جائز نہیں ہے. بات سمجھیں ذرا، اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں وہ اسماء حسنہ کہا گیا ہے. کس کے نزدیک حسنہ ہے؟ مخلوق کے نزدیک یا خالق کے نزدیک؟ پہلے پر خالق کے نزدیک، اور پھر اتنی اچھے پیارے کہ مخلوق نے بھی سر جھکا دیا کہ اس سے اچھے کوئی نام ہو ہی نہیں سکتے. اس لیے ہر خوبصورت نام اللہ تعالیٰ کے لیے جائز نہیں ہے، ہر خوبصورت نام اللہ تعالیٰ کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے لیے صرف وہی جائز ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود اپنا نام رکھا ہے، اور جو اپنے صفت بیان فرمائی ہے. بات واضح ہوئی؟ آگے شیخ صاحب فرماتے ہیں لا یفنا ولا یبید، لا یفنا ولا یبید، وہ فنا ہونے والا اور مٹنے والا نہیں. لا یفنا، وہ فنا ہونے والا نہیں، ولا یبید، اور وہ مٹنے والا نہیں. سبحان اللہ، پہلے جملے کو لے اور اس جملے کو لے، تکمیل ہوتی ہے بات کی، تأکید ہوتی ہے پہلی بات کی. شیخ صالح فوزان حفظہ اللہ فرماتے ہیں الفناء والبید بمعنى واحد، فناء اور بید، لا یفنا ولا یبید، دونوں کے ایک ہی معنی ہے، اور جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالی، اب یہاں پہ نفی ہو رہی ہے نا، کوئی بتائے مجھے قاعدہ کیا ہے جب کسی صفت کی نفی کی جاتی ہے تو قاعدہ کیا ہے اس میں؟ کیوں کسی چیز سے صفت نفی کی جاتی ہے؟ لاثبات، لاثبات کمال الضد، بارک اللہ فیک. لا تاخذ سنت ولا نوم، اللہ تعالیٰ کو نیند نہیں آتی، یہ نیند کی کیوں نفی کی گئی؟ کیوں، کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ یہاں پہ؟ القیومیہ، اللہ تعالیٰ ہمیشہ قائم ہے، ٹھیک ہے نا. لا یموت، موت نہیں آتی. لا یفنا ولا یبید، وہی بات ہے نا، فنا نہیں ہوتے کبھی. کیا ثابت کرنے کے لیے؟ لاثبات کمال الحیات، صفت الحیات کے کمال اور انتہا کو ثابت کرنا چاہا. جیسا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ موصوف صفت الحیات الباقیہ الدائمہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وتوکل علی الحی الذی لا یموت، لا یموت اللہ نفی کی ہے موت کی، اور توکل کو بھروسہ کرو اس زندہ پر جس کو کبھی موت نہیں آتی، جو کبھی مرتا نہیں ہے. سورۃ الفرقان آیت نمبر 58، 58.
اور اللہ تعالیٰ پر کبھی فنا آتا ہی نہیں ہے. جیسا فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کل شئ ہالک الا وجہ، سب کچھ ہلاک ہو جائے گی سوائے اللہ تعالیٰ کے. سورۃ القصص آیت نمبر 88، اور اللہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ الرحمن آیت نمبر 26 اور 27 میں کل من علیہا فان، جو کچھ دنیا میں ہے، زمین پر ہے، کائنات میں ہے، سب فنا ہو جائے گی. جو کچھ زمین پہ ہے سب فنا ہو جائے گی. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، وجو باقي رہے گا وہ رب ذو الجلال سبحانه وتعالى کا چہرہ، يعني اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ خود باقی رہیں گے، اور باقی سارے کے ساری جو کچھ زمین میں ہے وہ سب فنا ہو جائے گا. ایک وقت آئے گا سب کچھ فنا ہو جائے گا اور صرف اللہ تعالیٰ ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے لیے بقا ہے، ساری مخلوق مر جائے گی پھر دوبارہ زندہ ہوگی. پہلے وہ عدم تھے، عدم سے اللہ تعالیٰ ان کو پیدا کیا، وجود میں لایا، پھر وہ مر جاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کو زندہ کرتا ہے، اور یعنی پھر ان کا حساب ہوتا ہے. سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ کوئی ابتدا نہیں اور کوئی انتہا نہیں. مخلوق کی ابتدا بھی ہے، عدم سے ابتدا ہوئی اور عدم کی طرف اور بعث کی طرف انتہا ہے کہ دوبارہ زندہ ہوگی مرنے کے بعد، اور پھر انسان جو ہے اپنے آخری جو زندگی ہے، جو ہمیشہ کی زندگی ہے، یا تو وہ خیر کی ہے، کامیابی کی زندگی ہے جنت میں، یا وہ شر کی ہے، ہمیشہ کی ناکامی کی ہے زندگی ہے جہنم میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم سے محفوظ فرمائے اور دور فرمائے، اور محض اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو اپنی جنت میں داخل کر دے. امام ابن عز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ اس جملے کے تعلق سے فرماتے ہیں لا یفنا ولا یبید، جیسا فرماتے ہیں اقرار بدوام بقائه سبحانہ وتعالی. یہ اقرار ہے رسول الجماعت کا، رسول الجماعت کے عالم اپنا عقیدہ بیان فرما رہے ہیں، اور چار علماء جن میں بعد نام بعض وقت لے رہا ہوں، ان سب کا یہی عقیدہ اور ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے رسول الجماعت کا، کہ یہ اقرار ہے کہ اللہ تعالی ہمیشہ باقی رہیں گے. اور پھر وہی آیت بیان فرمائی سورۃ الرحمن والی کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، فرماتے والفناء والبید دونوں کا معنی متقارب ہے، اور دونوں کو جمع اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ تأکید ہو، اور یہ بات مقرر ہے اور مؤکد ہے کہ وہ دائم ہے، اس کے کوئی انتہا نہیں. یعنی اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہے اور ہمیشہ سے رہے گا، اللہ تعالیٰ کو کبھی کوئی فنا نہیں آتی اور کبھی مٹنے والا نہیں. مخلوق آتی ہے جاتی رہتی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. عجب بات یہ ہے کہ بعض لوگوں نے مخلوق کو ایسی جگہ دے دی، ایسے مرتبہ دے دیا کہ جو خالق کا ہے، کہ وہ بھی کبھی مرتے نہیں، صرف منتقل ہو جاتی ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ تک، اور پھر ان کو پکارتے رہو، ان سے مدد مانگتے رہو. یعنی جو آج سے 100 سال پہلے مر گئے، اب آج ان کو بھی پکار سکتے ہیں، وہ بھی زندہ ہے، سب کی سنتے ہیں، ایک وقت میں سنتے ہیں، ہر زبان کو سمجھتے ہیں، اور سب کی حاجتیں پوری کرتے ہیں. آپ انگلش میں دعا مانگیں، آپ فرینچ میں مانگیں، آپ چائنیز میں مانگیں، آپ اردو میں مانگیں، وہ ہر زبان کو سمجھتے ہیں اور ہر وقت سنتے ہیں. آپ صبح پکاریں، شام کو پکاریں، رات کی تاریکی میں پکاریں، دن ہو رات ہو، اکیلے ہو، لوگوں میں، جیسے بھی ہو، چھپکے سے پکاریں، لوگوں کے سامنے بلند آواز میں پکاریں، وہ سب کی سنتے ہیں، ایک وقت میں سنتے ہیں، اور سب کی بگڑی بناتے ہیں. یہ صفات کس کی ہیں؟ کسی مخلوق کی ہو سکتی ہیں؟ سبحان اللہ. تو کس طریقے سے اس جاہل انسان نے، اس مسکین انسان نے یہ اپنا عقیدہ بنا لیا اور باطل عقیدہ بنا لیا کہ جو حق خالق ہے تو مخلوق کو دے دیا. دیکھو دنیا میں ایک ہی چانس ہے، دوسرا تو ہے نہیں. دوسرا چانس ہے؟ اگر دوسرا تیسرا چانس ہو بندہ چلو ٹیسٹ کر لیتا ہے، چلو میں ٹیسٹ کر لیتا ہوں، ہو سکتا ہے کہ اس جنم میں کچھ نہیں اگلے جنم میں کچھ کر لے. بھائی ایک ہی جنم ہے، ایک ہی چانس ہے، ایک ہی زندگی ہے، اس کے بعد، اس زندگی کے بعد صرف حساب ہی دینا ہے، وہی باقی رہے گا. یہ کوئی میچ نہیں ایک میں ذرا ناکامی اگلے میچ میں بہترین تیاری کر کے دوبارہ کھیلیں گے، نہیں. میری یہ زندگی ہے، ایک ہی چانس ہے، دوسرا چانس اس کا ہے نہیں. یا ہمیشہ کی کامیابی ہے یا ہمیشہ کی ناکامی ہے. توفیق اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، لیکن اختیار اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا کہ ہم نے کس راستے کو اختیار کرنا ہے، کہاں پہ ہم نے چلنا ہے.
جو ہم چاہتے اللہ تعالیٰ وہی چاہتا ہے ہم سے، اللہ کسی پہ ظلم نہیں کرتا، توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے اس کو جو توفیق کے لائق ہے، اللہ اس پہ کرم کرتا ہے جو کرم کے لائق ہو، جو نافرمان ہو، بدکار ہو، کفر پہ کفر کرتا ہے، جس کے دل پہ تالے لگے ہوں اور وہ خود بھی قریب نہ آنا چاہے اللہ تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کو ضرورت ہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت بھی نہیں ہے، یہ عبادات، یہ دعائیں، یہ پکاریں جو ہم کرتے رہتے ہیں، ہم محتاج ہیں، مسکین ہیں، فقیر ہیں، حقیر ہیں، ہم مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت ہے؟ واللہ نہ تمہیں نماز کی ضرورت ہے، نہ ہمارے دعا و پکار کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دین کو اس لیے نازل کیا، اپنے رسول بھیجے، اپنی کتابیں نازل فرمائیں تاکہ ہم لوگ سدھر جائیں، ہم سیدھے ہو جائیں. ہم زندگی بھی دنیا میں آئے ہیں، ہم کب رائٹ لیفٹ موڑنا ہے، کب ہم نے سیدھا چلنا ہے، ہمیں نہیں پتہ. آپ بغیر نقشے کے کسی جگہ پہ جا سکتے ہیں، بغیر پوچھے کسی جگہ پہ جا سکتے ہیں. آپ اگر کسی رشتہ دار گھر میں بھی جانا ہے تو آپ نے پوچھ کے جانا ہے، میں نے کہاں سے موڑنا ہے، کیسے جانا ہے. اگر بھول جائے تو ٹیلی فون کرتے ہیں یا کسی راستے سے کسی شخص سے آپ پوچھ لیتے ہیں. عجب بات دیکھے کہ انسان دنیا میں آیا ہے، بیگانہ ہے، کوئی پتہ نہیں ہے، دنیا میں ہر چیز ہم جان لیتے ہیں، لیکن یہ دنیا جس ہمیں کہاں پہ لے کے جا رہی ہے، اس دنیا میں آیا کیوں ہوں، میرا انجام کیا ہے، میرے اصل مقصد کیا، منزل مقصود میری کیا ہے، میں نے اس جگہ تک پہنچنا ہے، اور بغیر پوچھے جا رہا ہوں، بغیر کسی کی رہنمائی کے، کہ عقل کی بنیاد پر، عقل کی بنیاد اللہ تعالیٰ اگر ہمیں اپنے حوالے کرتا نا کہ ٹھیک ہے حلال حرام تم خود جان لو، عقل کی بنیاد پر انسان جان سکتے حلال حرام کیا ہے؟ واللہ سوال نہیں پیدا ہوتا. تو پھر اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کے تعلق سے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے، شریعت کی بنیاد علم کے تعلق سے کیسے ہم جان سکتے ہیں عقل کی بنیاد پر؟ اہل کلام کی بات بار بار آئی ہے، ان لوگوں نے جو بگاڑ پیدا کیا شریعت میں، وجہ کیا تھی اس کی؟ کہ قال الحق رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رہے، جو شریعت کے نصوص ہیں، جو شریعت کے الفاظ ہیں، ان سے دور رہے. اور انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کیا کیا، صرف باتیں بناتے رہے، کوئی کام کی بات نہیں کی. اسی لیے ان کو اہل کلام کہا جاتا ہے. اور اب دوسری بات دیکھیں، اب شیخ صاحب نے کیوں یہاں پہ فرمایا قدیم بالابتداء، الاول کیوں نہیں فرمایا؟ آپ دیکھیں کہ ماحول کا کتنا اثر ہوتا ہے. اس زمانے میں اہل کلام بہت پھیلے ہوئے تھے، اور ان کا بڑا یعنی ہر مجلس میں، ہر جگہ پہ ان کی باتیں ہوتی رہتی تھی. تو بعض علماء بھی ان سے متاثر ہوئے تھے، لیکن الفاظوں کی حد تک، آگے نہیں، عقیدہ نہیں لیا ان سے الحمدللہ، لیکن کچھ نہ کچھ اثر تو باقی رہتا ہے نا. اب اس کا ایک اثر میں دیکھ لیا، لیکن الحمدللہ علماء نے نشاندہی کی ہے. علماء نے یہ نہیں کہا کہ قدیم کا لفظ کہہ دیا تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، بالکل نہیں، نشاندہی کی ہے. اور ایک عالم نے نہیں، ایک میں نے صرف چار کے نام لیے ہیں. اگر آپ پوری ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں تو 100 سے زیادہ عالم نے اس کی وضاحت کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا نام نہیں ہے. جو میں نام لے کے بتا سکتا ہوں کس نے اس کی نفی کی، اللہ تعالیٰ کا نام نہیں ہے. اس کا مطلب ہے یہ ایک اہم معاملہ ہے. جو بھی معاملہ، جس معاملہ کا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہو، وہ کوئی معمولی معاملہ نہیں ہوتا. شریعت کا کوئی بھی حصہ ہو، کوئی بھی حصہ ہو، چاہے جیسے کہتے فروعی حصہ ہے، دین کا حصہ ہے، معمولی نہیں ہے. بغیر ثبوت کے دین کی کوئی بات دین کی ہوتی نہیں ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کی بات جب ہم کرتے ہیں تو ہمیں مکمل محتاط رہنا چاہیے، مکمل احتیاط کے ساتھ ہمیں بات کرنی چاہیے. علم ہے تو بات کریں، علم ہے تو خاموشی اختیار کریں، ورنہ پھر آگے گمراہی ہے اور بہت مشکل راستہ باقی رہتا ہے. اور جس نے بھی شریعت کے تعلق سے کوئی بات کی ہے بغیر علم کے، واللہ وہ خود بھی گمراہ ہوا، دوسروں کو گمراہ کیا. اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے، عقیدے کے معاملات میں، جس نے بھی بغیر علم کے قدم رکھا اور لوگوں کو درس دینا چاہے، کچھ سمجھانا چاہا، وہ خود بھی گمراہ ہوا اور دوسروں کو گمراہ کیا. اس لیے میں یہ بات اسی وضاحت کر رہا ہوں. بعض لوگ کہتے ہیں یار کسی عالم سے چھوٹی سی غلطی تو ہوئی ہے، کیوں اس کو پکڑ لیتے ہیں آپ لوگ؟ اللہ تعالیٰ کی ذات سے چھوٹی غلطی ہوتی ہے، پھر بڑی غلطی کیا ہوتی ہے دنیا میں؟ مجھے، میں نہیں جانتا. اگر اللہ تعالیٰ کی ذات سے کے تعلق سے کوئی شخص کسی مسئلے میں غلطی کرتا ہے، اسماء و صفات کے باب میں یا توحید کے معاملے میں، ہم کہیں یہ تو چھوٹا مسئلہ، پھر بڑا مسئلہ پھر کیا ہے؟ ہمیں تو کوئی سمجھائے. میرے بھائی شریعت کا ہر مسئلہ بڑا ہوتا ہے. امام مالک رحمۃ اللہ سے کسی نے سوال کیا، امام مالک سے، امام مالک نے جواب میں فرمایا کہ میں نہیں جانتا، اللہ اعلم. اس شخص نے کہا امام صاحب چھوٹا سا مسئلہ تو ہے، یہ تم کیا کہتے ہو، چھوٹا مسئلہ ہے، یہ تم نے کیسے کہا کہ چھوٹا مسئلہ ہے؟ شریعت میں کوئی تو چھوٹی مسئلہ نہیں ہوتے. شریعت میں ہر مسئلہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے.
اور پھر آیت فرمائی ان انزلنا علیک قولا ثقیلا، سبحان اللہ، کہ قول ثقیل ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور آپ کہتے ہیں چھوٹا سا مسئلہ ہے، سبحان اللہ. تو میرے بھائی جب اللہ تعالیٰ کے نام اور صفات کی بات آتی ہے، توحید کی بات آتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ذات کے تعلق سے، اللہ تعالیٰ کے حقوق کے تعلق سے، اللہ تعالیٰ کے خصوصیات کے تعلق سے جب بات آتی ہے، تو مسلمان پر فرض ہے، خاص طور پر طالب علم پر اور داعیہ پر جو دعوت کا کام کرتے ہیں، جو طالب علم ہے، جو علماء ہیں، کہ وہ احتیاط سے کام لیں، اور اگر علم ہے تو بات کریں، علم نہیں ہے تو کہیں اللہ اعلم. واللہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اس میں کوئی قباحت انسان کہ میں نہیں جانتا، واللہ اعلم. قباحت اس میں ہے کہ اپنی طرف سے اپنی رائے کی بنیاد پر کوئی فتویٰ دے دیں اور پھر اللہ تعالیٰ کے دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کر لیں جن کا دین سے تعلق نہیں ہے، پھر خود بھی گمراہ اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ منافع عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور سنت پر چلنے کی صلح اور سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر بدعت اور خرافات اور اہل کلام کے ان ہتھ کنڈوں سے، ان بدعتوں سے ہمیں دور فرمائے، اور ہمیں سلف صالحین کے روشن منہج کو سمجھنے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. بھائی کا سوال ہے کہ بعض لوگ یہ آیت بیان کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان سورۃ الحدید آیت نمبر 3 میں، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ثبوت ہے، یہ دلیل ہے وحدت الوجود کی، وحدت الوجود کہ جو بھی موجود ہے وہ اللہ ہے، جو بھی موجود ہے وہ ایک ہے اور وہ ہے اللہ. وحدت اور الوجود دو لفظ ہیں، وحدہ ایک سے لیا گیا ہے اور وجود پورا وجود جو ہے، یعنی وجود ایک ہی حقیقتاً، خالق المخلوق ایک ہے، کوئی فرق نہیں ہے، اسے کہتے ہیں وحدت الوجود. اور یہ عقیدہ کفری عقیدہ ہے، یاد رکھے، وحدت الوجود کا عقیدہ کفری عقیدہ ہے. اور اہل سنت والجماعت بدعتوں کی بات نہیں کر، اہل سنت والجماعت سلف صالحین کے اس پہ اجماع ہے، اور ایک نہیں 11 مرتبہ اجماع علماء نے بیان فرمایا، 11 مرتبہ مختلف کتابوں 11 اجماعات موجود ہیں. انشاءاللہ کہ درس میں کبھی لے کے آؤں گا میں، اور 11 بتاؤں کہاں کہاں پر کس عالم نے اجماع فرمایا ہے. وحدت الوجود کفری عقیدہ ہے، باطل عقیدہ ہے. لیکن عجب بات ہے کہ بعض لوگوں کا آج بھی یہ عقیدہ ہے، واللہ ہے، اور ماننے کے لیے تیار بھی نہیں ہے. اور اس سے بڑھ کر عجب بات یہ ہے کہ اس کا دفاع کیا جاتا ہے، اور ثبوت کے طور پر کہتے ہیں فلان حدیث عالم نے بھی تو خاموشی اختیار کی ہے، یا اس عقیدے کو سراہا ہے، یا فلان ابن عربی مثال کے طور پہ اگر وحدت الوجود کا عقیدہ لے کے آیا ہے تو فلان حدیث عالم نے بھی تو ان کے بارے میں کہا ہے کہ وہ اچھے عالم ہیں، یا ان کی یعنی کوئی بڑھائی بیان کی ہے. میرا بھی یہ دین کسی حدیث عالم کا نہیں ہے، ایک یا دو یا دس یا بیس کا نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کے آئے ہیں، صحابہ کرام نے اس دین کو بہترین طریقے سے سمجھا ہے، اور ہم تک یہ دین پہنچا ہے. جو بات اللہ تعالیٰ کے فرمان اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے ٹکراتی ہے، وہ دین کبھی بن نہیں سکتی. کہنے والا چاہے الحدیث ہو، چاہے کوئی صوفی ہو، بریلوی ہو، کوئی بھی ہو، الحدیث یا بریلوی یا کوئی بھی معصوم نہیں، غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے. اگر کسی حدیث عالم نے ابن عربی کی تعریف کی ہے تو وہ غلطی پہ ہے، میرا باپ کیوں نہ ہو. جو غلط ہے وہ غلط ہے. ابن عربی جو بد عقیدگی لے کے آیا ہے، واللہ میں اگر آپ سے بیان کر دوں تو عقل حیران ہو جاتی ہے کہ کوئی مسلمان عالم، دور کی بات ہے، کوئی مسلمان اسے باتیں کر سکتا ہے. یعنی وحدت الوجود الحلول کی انتہا وہ شخص لے کے آیا ہے. اور اس عقیدے میں پڑھیں گے ابن عبد الحنفی رحمۃ اللہ علیہ، اسی عقیدے میں بیان فرماتے ہیں کہ ان کا عقیدہ کفری عقیدہ ہے. میں کسی اور کے بعد کیا کروں، خود حنفی عالم گواہی دے رہے ہیں کہ ان کا عقیدہ جو ہے، اور وقت پہ انشاءاللہ بتاؤں گا کہاں پہ بات کی ہے. اور وہ ایسا شخص، عجب بات دیکھیں، ابن عربی کی بات بیچ میں آ گئی ہے، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ یعنی جہالت کی انتہا. لوگ تو شیخ اکبر کہتے ہیں، میں صرف ایک سوال کرتا ہوں، یہ کیسے شیخ اکبر ہے جس نے ایک کتاب لکھی حکمت کے نگینے،
فصوص الحکم، اور اس کتاب میں انہوں نے انبیاء علیہ السلام کی شامل جو گستاخی کی ہے نا اس شخص نے، واللہ کوئی مسلمان تصور نہیں کر سکتا. چھوٹی سی بات لے لیں، میں نے پہلے بھی ایک دفعہ بیان کی تھی، میں ابھی بھی اس لیے بیان کرتا ہوں کہ لوگ، آپ چھوڑیں کہ حدیث کس طرح سے عالم نے اور کس طرح سے عالم نے تعریف کی، کس نے تعریف نہیں کی. اپنے ضمیر سے میں جو کہہ رہا ہوں، اپنے ضمیر سے پوچھیں رات کی تاریکی میں، پھر اس کا جواب دیں کہ کیا یہ شخص قابل تعریف یا قابل مذمت ہے. اپنے دل سے، اپنے ضمیر سے یہ سوال کریں. بس دو باتیں، پہلی بات وہ شخص کہتا ہے کہ مریم علیہ الصلاۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو ذکر کرنے سے پہلے ان کی پاکیزگی کی گواہی دی، نام لینے سے پہلے پاکیزگی کی گواہی دی ہے کہ پاکیزہ عورت ہے، پاک عورت ہے، عظیم عورت ہے. اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی گواہی دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مردوں میں سے بہت سارے مرد کامل ہوئے، عورتوں میں صرف چار، ان چاروں میں سے ایک ہیں مریم بنت عمران علیہ الصلاۃ والسلام. وہ شخص کہتا ہے کہ جب جبریل علیہ السلام آئے خوبصورت مرد کی شکل میں، تو مریم علیہ السلام سے رہا نہ گیا، ان کی شہوت جا گئی اور احتلام جیسی حالت ہوئی. اور پھر وہ کلمہ لے کے آئے تھے اور احتلام جیسی حالت کے ساتھ وہ کلمہ مل گیا، پھر عیسیٰ علیہ السلام پیٹ میں ٹھہر گئے. کوئی شخص اپنی ماں کے بارے میں کہتا ہے؟ ایک پاک دامن عورت، گواہی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہیں. آپ ذرا زبان تو دیکھیں، جرت کیسی ہوئی. مجھے بتائیں کس صحابی نے کہا تھا؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قصہ بیان فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کے قرآن مجید میں ہے، اللہ نے اس کا ذکر نہیں کیا تفصیل کا. اس تعلق غیب سے کن فیکون ہوتا کیا ہے پھر؟ اللہ تعالیٰ نے تفصیل بیان نہیں فرمائی، اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل نہیں بیان فرمائی، صحابہ کرام نے یہ تفصیل، یہ باریکی بیان نہیں فرمائی، تابعین نے، اتباع التابعین نے، ومن تبعهم باحسان الى یوم هذا والى یوم الدین. کوئی بھی بد کلامی، بد زبانی نہ تو کسی نبی پہ کر سکتا ہے، نہ کسی نبی کے والدہ پہ کر سکتا ہے، نہ وہ محترم امین پہ کر سکتا ہے. اور یہ شخص آ کے اس طریقے سے بات کرتا ہے، وہ پھر دنیا میں ایسے مسلمان بھی ہیں جو آج بھی کہتے ہیں شیخ اکبر ہے. اپنے ضمیر سے سوال کریں، مجھے یہ نہ کہیں کس حدیث عالم نے تعریف کی ہے. اگر اس کے باوجود بھی کرتا ہے یہ سب سن کے، میں اگلی بات نہیں کرنا چاہتا اس نے وہ کس حد تک لے گیا بحث الوجود کو. مجھے شرم آ رہی ہے، میری بہنیں سن رہی ہیں، اللہ کی قسم مجھے شرم آتی ہے. لیکن کتاب میں حوالے موجود ہیں، بس نہ پڑھیں تو اچھا ہے. یہ لوگ جانتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں، اقرار بھی کرتے ہیں، اور پھر شیخ اکبر بھی کہتے ہیں. واللہ اللہ تعالیٰ پوچھے گئے ان لوگوں سے، آج نصیحت نہیں مانتے. جیسے ابھی میں نے عرض کیا، ایک ہی چانس ہے زندگی کا، دوسرا چانس نہیں ہے. آج شیخ اکبر بنائے، شیخ اصغر بنائے، جو بھی بنائے، امام بنائے، شیخ الاسلام بنائے، آیت اللہ بنائے، جو کچھ بھی بنائے، تمہاری مرضی ہے. آج اللہ تمہیں اختیار دیا ہے، اللہ کے قسم حساب ہونا ہے، میرا بھی ہونا ہے اور تم لوگوں کا بھی ہونا ہے. یوم الحساب، وہاں پہ فیصلہ ہوگا. شیخ اکبر ہے، وہ بھی سامنے کھڑا ہوگا، ہم بھی سامنے، پتہ چلے کون شیخ اکبر ہے اور کون شیخ اکبر نہیں ہے، کس کا کفر عقیدہ تھا اور کون موحد تھا اور حق پہ تھا. آج آپ لوگ نہیں سنتے تو نہ سنیں، لیکن ایک میری گزارش ہے اللہ کے لیے، رات کی تاریکی میں اپنے ضمیر سے یہ سوال کریں، جو شخص اللہ کے نبی کے والدہ کے تعلق سے ایسی بات کرتا ہے، وہ عالم ہو سکتا ہے، مسلمان ہو سکتا ہے؟ شیخ اکبر تو دور کی بات ہے بس. اور جو بات میں نہیں کہہ رہا، وہ خود آپ جو ہمارے مخالفین ہیں، اٹھائیں کتاب فصوص الحکم، آپ نہ پڑھیں، پڑھنے کے لائق نہیں، وہ ان کو میں کہہ رہا ہوں، اور پڑھیں اور دیکھیں کہ وحدت الوجود الحلول کے تعلق سے وہ کہاں تک چلے گئے، اور پھر آپ خود فیصلہ کریں کہ وحدت الوجود کا وجود ہے ہی حقیقتاً، یہ صرف یہ لوگوں کی بدعقیدگی ہے جو عام ہوئی ہے. کہاں رب الجلال سبحانہ وتعالی الخالق المالک الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
سبحان اللہ، پاک ہے اللہ تعالیٰ. اور ایک اتنی خالی مخلوق، ایک ہے، کوئی فرق نہیں ہے، ایک ہے خالق اور مخلوق. اور پھر یہ عقیدے پڑھائے جاتے ہیں مدارس میں، بچوں کو، مساجد میں، اللہ کے گھروں میں یہ عقیدے پڑھائے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ پوچھے گا ہم کیا کہہ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق کو سمجھنے کی، اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ جو سوال وہیں رہ گیا، یہ آیت دلیل نہیں بن سکتی کبھی بھی، کیونکہ عقیدہ ہی باطل ہے. اس آیت کی شرح، اس آیت کی تفسیر، آپ کوئی بھی رسول جماعت کی تفسیر اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کو پوری وضاحت کے ساتھ مل جائے گی. اور سب سے بہترین تشریح جو اس آیت کی تفسیر ہوئی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، هو الاول انت الاول فليس قبلك شيء، وهو الاخر، هو الاول والاخر وانت الاخر فليس بعدك شيء، وهو الظاهر وانت الظاهر فليس فوقك شيء، هو الباطن وانت الباطن فليس دونك شيء. يلا تعالى کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم کے اس حدیث، اس روایت میں اتنی پیاری وضاحت کے بعد کوئی وضاحت باقی رہتی ہے؟ کوئی باقی نہیں رہتی. والله اعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.